السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. عزيز طلبة، هداية جلد ثالث کا سبق ہے، کتاب الوديعة چل رہی، امانت کی بحث چل رہی ہے. امانت کے تعلق سے آج ایک مسئلہ ہے. وَلِلْمُودَعِ أَنْ يُسَافِرَ بِالْوَدِيَعَ، جو سامان امانت رکھا ہوا ہے مودع کے لئے اس کو لے کر سفر کرنا جائز ہے. آگے شرط کا ذکر آئے گا. شرط یہ ہے کہ مودع نے، مستودع نے، امانت رکھنے والے نے اس سے منع نہ کیا. صراحتاً اگر سفر میں لے جانے سے منع کر دیا تو نہیں لے جا سکتے، یا یہ کہ سفر میں لے جانے پر اندیشہ زیادہ ہو، ضائع ہونے کا اندیشہ ہو. سفر ایسا ہے جو خطرات سے بھرپور ہے، حالات کے خراب ہونے کی وجہ سے تو ہرگز نہ لے جائے. تو یہ اس وقت ہے جبکہ پر امن حالت ہو، حفاظت والی حالت ہو، اور امانت رکھنے والے نے اسے منع نہ کیا ہو. وہ انکار لو تو سفر میں لے جانے کی امانت کو اجازت ہے مذکورہ شرطوں کے ساتھ. شرط بتائی جا چکی ہے، خطرہ نہ ہو اور امانت رکھنے والے نے منع نہ کیا ہو. اگرچہ اس میں بوجھ ہو اور مشقت ہو، بار برداری ہو، تو بھی لے جانے کی اجازت ہے. چاہے اٹھانے کے لیے مزدوری دینا پڑے تو بھی لے جانے کی اجازت ہے. چونکہ جو امانت رکھنے والا جب حفاظت پر راضی ہے تو اس کے متعلقات پر اور کچھ خرچ کرنے پر بھی راضی ہوگا، اگر حفاظت کرنے کے لیے کچھ خرچ کرنا پڑے. یہ مسئلہ تو امام صاحب کے نزدیک ہے. صاحبین کہتے جائز نہیں ہے جبکہ بوجھ ہو اور مشقت ہو، بار برداری ہو. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے دونوں صورتوں میں جائز نہیں، بوجھ ہو یا نہ ہو. کیونکہ گھر میں جیسی حفاظت ہوگی، شہر میں جیسی حفاظت ہوگی، سفر میں حفاظت نہیں ہو سکتی ہے. امام شافعی رحمت اللہ علیہ کسی بھی صورت میں بوجھ ہو یا نہ ہو، صاحبین نے فرمایا بوجھ ہو، مشقت ہو، اس کے پیچھے خرچ کرنے کی نوبت آتی ہو تو نہیں لے جا سکتے. امام صاحب نے دونوں صورتوں میں اجازت دی، شافعی رحمت اللہ علیہ نے دونوں صورتوں میں منع کیا. امام صاحب کی دلیل سنیے. امام صاحب کی دلیل اطلاق الامر، معاملہ حکم مطلق ہے، حفاظت کرنا ہے، اور جنگل بھی حفاظت کی جگہ ہے. سفر میں بھی جا رہا ہے جبکہ راستہ پر امن ہونا چاہیے، کیونکہ جنگل میں رہنے والے بھی اپنے سامان کی حفاظت جنگل میں کرتے ہیں، تو ضروری نہیں کہ وہاں ضائع ہو جائے. والمفازت محل اللفظ، مفازہ جنگل کو بولا جاتا ہے، فوز سے کامیابی کی جگہ نیکفالی کے طور پر جنگل کو مفازہ کہا گیا، گویا کامیابی ملے گی. جیسے سانپ کے ڈسے ہوئے کو عربی میں نیکفالی کے طور پر سلیم بول دیا جاتا ہے، جانے والی جماعت کو قافلہ کہ لوٹ کر انشاءاللہ آئے گی. یہ سب بہت سے الفاظ کی وضع نیکفالی کے طور پر ہوئی ہے. اسی لیے باپ اور وسیع بھی بچے کے مال میں سفر کا مالک ہوگا، سفر میں ساتھ لے جانے کے. باپ تو جانتے ہی، وسیع جس کو باپ مر جانے والے باپ نے اپنے اولاد کے لیے وسیع بنایا کہ تم میری اولاد کی نگرانی رکھنا، اس کے مال وغیرہ کی حفاظت کرنا، وہ وسیع کہلاتا ہے. صاحبین کے نزدیک بہرحال نہیں جائز ہے اگر بار برداری ہے، مشقت ہے، بوجھ ہے اس مال میں. صاحبین کی دلیل سنیے. لہما ان تلزمہ مؤنت الرد، یہ فرماتے ہیں خرچ کی ذمہ داری اس کے اوپر آئے گی، مؤنت الرد فی مال حمل و مؤنت والظاہر انہ لا یرضی، ظاہر یہ ہے کہ راضی نہیں ہوگا امانت رکھنے والا اس خرچ کو اٹھانے کے لیے. فتتقید به، امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ امانت جو ہے وہ مقید حفظ متعارف کے ساتھ، اور وہ حفاظت شہروں میں ہوگی، سفر میں نہیں. اور ساتھ لے جانا یہ ایسا ہو گیا جیسے استحفاظ بے اجر اجرت پر حفاظت کروانا، اور اس کا وہ مکلف نہیں ہے. لیکن احناف جواب دیں گے خرچ کی جو بات آ رہی ہے، جیسا کہ صاحبین نے کہا مؤنت الرد یلزم فی ملک ہی، لازم آتا ہے اس کے ملک میں، ضرورت امتثالی امر اس کے حکم کو پورا کرنے کی ضرورت کی وجہ سے، لہذا اس کی پرواہ نہیں کی جائے گی، اس خرچ کو اس کے ذمہ لانا ہوگا، اور امانت رکھنے والے کو ان سب خرچ کو برداشت کرنا پڑے گا. امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں
معتاد اس کا مصر میں ہونا نہ کہ حفاظت، ضروری نہیں کہ شہر میں تو حفاظت بھی ہو، عادتاً وہ شہر میں رہ رہا ہے لیکن ضروری نہیں کہ ہر شہر محفوظ ہو، بعض مرتبہ سفر میں زیادہ حفاظت ہو جاتی ہے، جنگلوں میں زیادہ حفاظت ہوتی ہے، شہروں میں لٹیرے جیب قطرے بہت سارے رہتے ہیں، گھروں میں نقب لگانے والے، چوری کرنے والے۔ وَمَن يَكُنُ فِي الْمَفَازَةِ، اور جو لوگ جنگل میں ہوتے اپنے مال کی وہاں حفاظت کرتے ہیں، ہاں استحفاظ بھی اجر، اجرت کے ذریعے حفاظت کرنے کے ہم بھی قائل نہیں ہیں، لہذا اس پر قیاس نہیں کیا جا سکتا، وہ تو عقد معاوضہ ہو جاتا ہے۔ فیقتض التسلیم فی مکان العقد، لہذا تسلیم کا یہ تقاضا کرے گا عقد کی جگہ میں۔ ہاں مودع نے اگر امانت کو لے کر نکلنے سے منع کیا ہے، فقرہ جب یہ اب پھر لے کر نکلا تو زمان دینا پڑے گا، اس لیے کہ لین میں تقید مفید، اس لیے کہ تقید مفید ہے۔ اذ الحفظ فی المصر ابلغ، اس لیے کہ جب امانت رکھنے والے نے منع کیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ مصر میں حفاظت شہر کو قابل حفاظت سمجھ رہا ہے، زیادہ معمون سمجھ رہا ہے۔ فکان صحیح، امام قدوری کے ایک اور متن کی عبارت آئی ہے، ذرا دیکھیں۔ یہ دو لوگوں نے ایک شخص کے پاس امانت رکھی اور اب مانگنے کے لیے ایک آ رہا ہے، اپنے حصے کا مطالبہ کر رہا ہے تو نہیں دے سکتے، امام صاحب کے نزدیک بالکل دینے کی اجازت نہیں، یہاں تک کہ دوسرا حاضر ہو جائے، دونوں لے کر آئے، اس لیے کہ ایک کا دینا گویا تقسیم کرنا ہے، اور یہ امانت کا مکلف ہے، سامان کو تقسیم کا مکلف نہیں۔ جب دونوں نے مشترکہ طور پر دیا ہے، امام صاحب کے نزدیک دینے کی اجازت نہیں، صاحبین کہتے نہیں اس کا حصہ دے دیا جائے گا۔ آگے بتایا جائے گا صاحبین امام صاحب کا جو اختلاف ہے، کیلی اور وزنی چیزیں جبکہ امانت رکھی گئی، اگر ذوات القیم ہے، بکری کو رکھا، کوئی جانور رکھا، ذوات القیم، ذوات الامثال نہیں بلکہ ذوات القیم، تو کسی کے نزدیک دینے کی اجازت نہیں۔ صاحبین جو کہتے دینے کی اس کا حصہ اجازت ہے، جبکہ تقسیم والی چیز ہو کہ تقسیم اس کے کر سکے، کیلی اور وزنی چیز، امام صاحب کے نزدیک دینے کی اجازت نہیں، نہ ذوات القیم میں، نہ ذوات الافصال میں، کیلی اور وزنی چیزوں میں بھی نہیں۔ تو قالا سے دیکھے صاحبین کا قول، یدفع الیہ نصیبہ، اس کی طرف، یا یدفع الیہ نصیبہ، اس کا حصہ اس کی طرف دے دے گا۔ جامع صغیر کے حوالے سے اس اختلاف کو نقل کیا جا رہا ہے، دیکھیں جامع صغیر میں ہے، تین لوگوں نے 1000 روپے امانت رکھے، فغاب اثنان، دو غائب ہو گئے، لیس للحاضرین یاخذ نصیبہ عنده، تو اپنا حصہ نہیں حاضر کے لیے جائز ہے کہ اپنا حصہ لے لے حضرت امام حنیفہ کے نزدیک، لیکن صاحبین فرماتے لہو ذالک، لینے کی اجازت ہے، اور یہ اختلاف کیلی اور وزنی چیزوں میں ہے، کیلی اور وزنی چیزوں میں۔ بہرحال ذوات القیم تو اس میں متفقہ طور پر کسی کے نزدیک ایک فریق کو حاضر ہو کر لینے کی اجازت نہیں۔ والمحول المراد فی المذکور فی المختصر، مختصر قدوری میں جو مسئلہ مذکور ہے اس سے مراد یہی کیلی اور وزنی چیز ہے، دوات الامثال ہے، دوات القیم نہیں۔ صاحبین کی دلیل سنیے کہ ان کے نزدیک ایک اگر آ جائے تو لینے کی کیوں اجازت ہے؟ لہما انہ طالبہ بدفع نصیب، اس لیے کہ اس نے اپنے حصے دینے کا مطالبہ کیا، فیؤمر بالدفع الیہ، لہذا اس کی طرف دینے کی اجازت حکم دے دیا جائے گا، جیسے دین مشترک میں، قرض مشترک ہے، اگر لینے آتا کوئی فریق اپنے حصے قرض کا مطالبہ کر رہا ہے تو لینے کی اجازت ہونی چاہیے، تو یہاں پر بھی اجازت ہوگی۔ لیکن جارے کی قیاس، قیاس میں الفارق یہی، آپ جواب سن لیں، دین مشترک میں قرض میں مثل ادا کیا جاتا ہے، ودیعت میں عین کو حوالے کیا جاتا ہے، تو ایک کو دوسرے پر قیاس کرنا درست نہیں۔ وَهَذَا لِأَنُّ يُطَالِبُهُ بِتَسْلِيمِ مَا سُلِّمَ إِلَيْهِ، یہ صاحبینی کی دلیل چل رہی ہے، اس لیے کہ وہ مطالبہ کر رہا ہے اس چیز کے حوالے کرنے کا جو اس کو حوالے کیا گیا، وہ نصف ہے، وَلِهَذَا كَانَ لَهُ يَأْخُذُ، اس لیے اس کا لینا بھی جائز ہے۔ نہیں دیتا تو کسی طریقے سے چھین کر بھی لے سکتا ہے، جب چھین کر لینا جائز ہے، چھپ کر لینا جائز ہے، تو جب مانگے تو اس کو بھی دے دینا چاہیے، اس کا بھی جواب دیا جائے گا۔ چھین کر لینا، لے لینا الگ چیز ہے اور دینا الگ چیز ہے۔ آگے مثال بڑی تفصیل سے ایک قرض والی مثال دے کر سمجھائیں گے، خود لے لے ہوئے تو کوئی حرج نہیں، لیکن مودع اپنے اختیار سے نہیں دے سکتا۔ فقدا، یہ تو صاحبین کی دلیل چلے، جب اس کے لیے لینا جائز ہے، فقدا یؤمر ہوا بالدفع الیہ، امام صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں کر سکتے، اس لیے کہ طالبہ بدفع نصیب الغائب، اس لیے کہ اس نے غائب کے حصے کا مطالبہ کیا، تو گویا مطالبہ کر رہا مفرز کا، مفرز یعنی علیحدہ کیا ہوا حصہ، اور اس کا حق مشان مشترک طور پر دونوں نے امانت جمع کی ہے، اور مفرز معین یہ شامل ہے دونوں کے حق کو، ولا یتمیز حق الا بالقسم، اور اس کا حق جدا نہیں ہوگا
علیحدہ نہیں ہوگا مگر تقسیم کے ذریعے، وليس للمودع ولاية القسمة، اور مودع کو تقسیم کی ولایت حاصل نہیں کہ تقسیم کرے اس کے مال کو. ولهذا لا يقع دفع قسمة بالإجماع، اس لیے اس کا دینا بانٹ کر بالإجماع جائز نہیں، بانٹ کر دینا جائز نہیں ہے، تو اسے بھی دینا جائز نہیں ہوگا. دین مشترک پر قیاس کیا تو دین اس کا جواب دے رہا ہے بخلاف دین المشترک، بخلاف دین مشترک کے، اس لیے کہ مطالبہ کر رہا ہے اپنے حق کی تسلیم کا. یعنی دیون تقضا بھی امثال، قرض کی جو ادائیگی ہوتی امثال کے ذریعے ہوتی، عین کے ذریعے نہیں ہوتی. ایک صاحب نے قیاس کرتے لہو ایا خود، فرمایا کہ خود لے سکتا ہے، وہ نہیں دے رہا ہے تو لے سکتا ہے، چھین کر اسے کرے کہ لیس من ضرورات ہی ضرورت ان یجبر المودع علی الدفع، تو اس کا تقاضا یہ نہیں ہے کہ مودع کو دینے پر مجبور کیا جائے. دینا الگ چیز ہے، لے لینا الگ چیز ہے. مثال دے رہے، ایک شخص کے پاس 1000 امانت کے طور پر، ایک انسان کے پاس، اور اس کے پاس 1000 غیر کے بھی ہے قرض کے طور پر، تو جو قرض والا ہے اگر چاہے تو اس کو لے سکتا ہے وہ امانت جو رکھی ہوئی اس کے پاس اپنے قرض کی نیت سے. لیکن جو مودع ہے اگر امانت والے پیسے سے قرض ادا کر دے مالک کی اجازت کے بغیر تو یہ جائز نہیں ہے. معلوم ہوا کہ دینے کا حکم الگ ہوتا ہے، لے لینے کا حکم الگ ہوتا ہے. یہ خود لے لے جبرن قہرن وہ الگ چیز ہے. وليس للمودع ان يدفعه، لیکن مودع کے لیے لینا دینا جائز نہیں ہے. لیکن قرض خواہ اگر لے لے جبرن قہرن تو اس کے لیے لینے کی اجازت ہے. معلوم ہوا خود لے لینا جبرن قہر کے مسائل اور ہیں، لیکن دینے کے مسائل اور ہوتے، مودع کے لیے دینا جائز نہیں. الحمدللہ یہاں تک سبق ہوا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے لیے سمجھنا آسان فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.